अगर आपको भी हॉरर कहानियां पसंद हैं, तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। यहाँ आपको मिलेंगी ऐसी खौफनाक और सबक आमोज कहानियां जो आपको आखिर तक बांध कर रखेंगी। और याद रखिए, हर कहानी के पीछे एक राज छुपा होता है। तो अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, ताकि कोई भी नई हॉरर स्टोरी आपसे मिस ना हो। आज की मेरी ये कहानी एक ऐसे गांव की है जहां सूरज गुरूब होते ही लोग अपने दरवाजे बंद कर लिया करते थे। दिसंबर की एक सर्द रात थी। दिसंबर का महीना था, लिहाजा सर्दी अपने जोबन पर थी। उमर और फैसल मुजम्मिल के घर के बाहर खड़े उसका इंतजार कर रहे थे। थोड़ी देर बाद हल्की सी आवाज के साथ गेट खोला और मुजम्मिल बाहर आ गया। यार, कब से तेरा इंतजार कर रहे हैं, बाहर खड़े खड़े तो मेरी टांगे ही सुन्न हो गई हैं। उमर ने गुस्से से कहा, यार अब्बू जाग रहे थे तो मैं उनके सोने का इंतजार कर रहा था। तुम्हें तो पता है ना कि अब्बू मुझे रात को घर से बाहर नहीं निकलने देते, और खास कर दिसंबर के महीने में तो वो मुझ पर खास नजर रखते हैं कि कहीं मैं। अरे यार, एक तो तुमने पहले ही देर कर दी है और ऊपर से तेरी इन बातों में ना रात गुजर जाएगी। फैसल ने मुजम्मिल की बात काट कर कहा। अच्छा यार, माफ कर दो और चलो, मुजम्मिल ने बेजारी से कहा तो उन दोनों ने उसे गुस्से से देखा और आगे चल पड़े। रात के इस पहर सारा गांव सो चुका था। गांव की गलियां वीरान पड़ी थीं। रात उस पहर गांव के किसी भी घर में लाइट नहीं जल रही थी, लेकिन चांद की चांदनी में हर चीज साफ नजर आ रही थी। जल्द ही वो तीनों गांव से बाहर निकल आए। अब उनका रुख सामने खड़े बड़े बड़े पहाड़ों की तरफ था। यार, अगर गांव वालों की बातें सच हुई तो, और अगर पहाड़ों के दरमियान खुले मैदान में वो अजीब मखलूक हुई ना, तो मैंने तो उसे देखते ही मर जाना है। फैसल ने खौफजदा लहजे में कहा, अरे यार, ये गांव वाले ना बहुत बेवकूफ हैं। ऐसा कुछ भी नहीं होगा वहां पर। हाँ, अगर कोई हुआ भी ना तो गांव के ही लोग होंगे। वो गांव वालों को डराने की कोशिश कर रहे हैं कि इस तरफ कोई भी ना आए। उमर ने चलते चलते कहा, और ये तो सोचो ना कि वो अजीब मखलूक सिर्फ दिसंबर के ही महीने में आती है, बाकी महीनों में क्यों नहीं आती है? क्या उन्हें बाकी महीनों में डर लगता है वहां आने से? मुजम्मिल ने फैसल को देखते हुए कहा, और हाँ, अगर तुम वापस जाना चाहो तो जा सकते हो, हमें कोई एतराज नहीं है, और ना ही हम बाद में तुमसे कोई शिकायत करेंगे। अरे यार, तुम तो नाराज ही हो गए, मैं तो ऐसे ही कह रहा था। फैसल ने दोनों की तरफ देखते हुए कहा तो वो दोनों मुस्कुरा दिए। फैसल दिल ही दिल में थोड़ा खौफजदा था, लेकिन वो अपने दोस्तों के साथ जाने से इनकार नहीं कर सकता था, इसलिए वो भी उनके साथ ही जा रहा था। गांव में ये बात मशहूर थी कि गांव से थोड़े फासले पर जो पहाड़ हैं, उन पहाड़ों के दरमियान खुले मैदान में दिसंबर के महीने में एक अजीब मखलूक आती है, और दिसंबर के महीने में जो कोई भी वहां जाता है वो वापस नहीं आता। गांव के चंद लोगों ने उस मखलूक को अपनी आंखों से देखा था। गांव का एक आदमी जिसका नाम फारूक है, उसका कहना है कि एक दफा उसकी भैंस रात को उन पहाड़ों की तरफ चली गई। वो गरीब था, इसलिए वो भैंस को पकड़ने के लिए उन पहाड़ों की तरफ चला गया। वहां उसकी भैंस उन पहाड़ों के दरमियान खुले मैदान में चली गई। उस खुले मैदान में एक अजीब सी रोशनी फैली हुई थी। उस अजीब सी रोशनी में उसे वहां एक अजीब सी मखलूक दिखाई दी। उनकी शक्लें बहुत ही खौफनाक थीं। उसकी भैंस जैसे ही उस मखलूक के करीब पहुंची तो वो सारी मखलूक उस पर टूट पड़ी, और चंद ही लम्हों में उसकी भैंस का काम तमाम कर दिया। उसकी भैंस की हड्डियां तक वो मखलूक खा गई थी। उसकी भैंस को खाने के बाद वो मखलूक अब उसकी तरफ बढ़ी, लेकिन वो वहां से भाग निकला और घर आकर ही दम लिया। एक और वाकया गांव की मस्जिद के इमाम के साथ पेश आया। उनका नाम हाफिज लुकमान है। उनका कहना है कि एक दफा मैं रात को दूसरे गांव से अपने गांव आ रहा था। जब मैं इस खुले मैदान में पहुंचा तो वो मखलूक मेरे सामने आ गई। उनकी शक्लें बहुत ही खौफनाक थीं।
ان خوفناک شکلوں میں مجھے ایک خوفناک بوڑھی بھی دکھائی دی۔ ان کو اچانک اپنے سامنے دیکھ کر میں ایک دم ڈر سا گیا۔ سخت سردی میں میرا پورا جسم پسینے پسینے ہو گیا تھا، لیکن پھر میں نے خود کو سنبھالا اور قرآن مجید کی تلاوت کرنے لگا تو وہ مخلوق چیختی ہوئی وہاں سے غائب ہو گئی اور میں وہاں سے بھاگتا ہوا گاؤں آ گیا۔ گاؤں کے 2-3 اور آدمیوں نے وہاں سے گزرتے ہوئے اس مخلوق کو دیکھا۔ وہ مخلوق انہیں بھی پکڑنا چاہتے تھے، لیکن وہ بھاگ نکلے، اور مخلوق دسمبر کے مہینے ہی میں وہاں دکھائی دیتی تھی۔ باقی مہینوں میں نہ جانے وہ کہاں غائب ہو جاتی تھی۔ اس دسمبر کے راز کو جاننے کے لیے کئی لوگ وہاں گئے، لیکن آج تک کوئی بھی واپس نہیں آیا۔ ان واقعات سے گاؤں کے لوگ بہت زیادہ خوفزدہ ہو چکے تھے، اس لیے دسمبر کے مہینے میں اندھیرا پھیلتے ہی لوگ اپنے گھروں میں گھس جاتے ہیں۔ فیصل، عمر اور مزمل دسمبر کے اس راز کو جاننے کے لیے جا رہے تھے۔ وہ سمجھ رہے تھے کہ یہ سب لوگوں کی جھوٹی کہانیاں ہیں، اور یہ جو کوئی بھی کر رہا ہے وہ گاؤں کا ہی ہے، اور وہ یہ سب کر کے گاؤں والوں کو خوفزدہ کر رہا ہے، اور وہ اس مقصد میں کافی حد تک کامیاب بھی ہو چکا ہے۔ فیصل، عمر اور مزمل اس کے اس مقصد کو ناکام بنانا چاہتے تھے، اور گاؤں والوں کو یہ بتا دینا چاہتے تھے کہ یہ سب جھوٹ ہے۔ اس لیے وہ تینوں پہاڑوں کی طرف جا رہے تھے۔ اب وہ چلتے چلتے پہاڑوں کے پاس پہنچ چکے تھے، اور جلد ہی وہ پہاڑوں پر چڑھ بھی گئے تھے۔ انہوں نے پہاڑوں پر کھڑے ہو کر دوسری طرف دیکھا تو انہیں وہاں کچھ بھی دکھائی نہ دیا۔ دیکھ یار، میں نے کہا تھا نا کہ یہاں ایسا کچھ بھی نہیں ہے، عمر نے فیصل کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ اچھا چلو نیچے جا کر بھی دیکھ لیتے ہیں کہ وہاں کچھ ہے یا نہیں، مزمل نے پہاڑ سے نیچے اترتے ہوئے کہا تو وہ دونوں بھی اس کے پیچھے پیچھے اترنے لگے۔ جلد ہی وہ پہاڑ سے نیچے اتر گئے۔ اب ان کا رخ اس طرف تھا جہاں لوگوں نے اس عجیب مخلوق کو دیکھا تھا۔ جیسے ہی وہ اس طرف پہنچے تو وہاں ایک دم ایک عجیب سی روشنی پھیل گئی، اور ساتھ ہی انہیں اپنے ارد گرد سے بہت سی خوفناک چیخیں سنائی دینے لگیں، جسے سن کر وہ تینوں ڈر گئے۔ کون ہے؟ مزمل نے کانپتی ہوئی آواز میں کہا، تو اس کے ساتھ ہی وہاں سفید دھواں پھیلنے لگا۔ جب دھواں ختم ہوا تو ان کے ارد گرد بہت ہی خوفناک شکل والی مخلوق کھڑی تھی۔ وہاں پر جتنے بھی بھوت اور چڑیلیں تھیں ان کی شکلیں بہت ہی خوفناک تھیں، اور ان کی رنگت کالی سیاہ، اور سارے جسم پر کالے کالے بال تھے۔ ان کی آنکھوں کی جگہ 2 گڑھے تھے جن سے تازہ خون بہہ رہا تھا۔ ان کے منہ سے اوپر کے تمام دانت باہر کو نکلے ہوئے تھے، اور ان کے ہاتھوں کے ناخن کافی لمبے اور نوکیلے تھے۔ وہ مخلوق آہستہ آہستہ ان کی طرف بڑھ رہی تھی۔ وہ تو پہلے ہی اس خوفناک مخلوق کو اچانک دیکھ کر ڈرے ہوئے تھے، اور اب اس مخلوق کو اپنی طرف آتا دیکھ کر وہ اور زیادہ ڈر گئے۔ بھاگو یہاں سے، مزمل نے چیخ کر کہا تو وہ تینوں وہاں سے بھاگ نکلے۔ جب انہوں نے آگے دیکھا تو ایک دم رک گئے، کیونکہ ان کے سامنے ایک بوڑھی عورت کھڑی تھی۔ اس کی شکل بھی انتہائی خوفناک تھی۔ اس کا چہرہ کالا سیاہ اور جھریوں سے بھرا ہوا تھا۔ اس کی کالی سیاہ آنکھیں اور ان میں سے بہتا ہوا خون اس کے چہرے کو مزید خوفناک کیے ہوئے تھا۔ اس بوڑھی عورت نے انہیں اس طرح دیکھتے ہی مکرو انداز میں مسکرانا شروع کر دیا۔ اس کے مسکرانے کا انداز بہت ہی خوفناک تھا۔ فیصل کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھانے لگا، اور پھر دھیرے دھیرے اس کی آنکھیں بند ہونے لگیں اور وہ زمین پر گر کر بے ہوش ہو گیا۔ اس بوڑھی عورت نے کچھ پڑھ کر عمر اور مزمل پر پھونک ماری اور جھک کر فیصل کے بالوں سے پکڑ لیا اور گھسیٹتے ہوئے پہاڑوں کی طرف چلنے لگی۔ عمر اور مزمل بھی کسی اندیکھی طاقت کے زیر اثر نہ چاہتے ہوئے بھی اس کے پیچھے پیچھے چل رہے تھے۔ وہ چلتے چلتے پہاڑوں کے پاس جا کر رک گئی۔ پھر اس بوڑھی عورت نے کچھ پڑھ کر پہاڑ پر پھونک ماری تو وہاں ایک راستہ بن گیا۔ وہ اس غار میں داخل ہو گئے۔ اس کے بعد راستہ خود بخود بند ہو گیا۔ راستہ بند ہوتے ہی باہر کھڑی خوفناک مخلوق نے
खौफनाक अंदाज में कहकहे लगाना शुरू कर दी। उस मखलूक की भूखी नजरें उस पहाड़ पर ही जमी हुई थीं, जिसमें वो खौफनाक बूढ़ी फैसल को लेकर गई थी। वो खौफनाक बूढ़ी अब भी फैसल को घसीटते हुए ले जा रही थी। मुजम्मिल और उमर भी उसके पीछे पीछे चल रहे थे। उन्हें अपनी कोई होश नहीं थी। वो बूढ़ी चलते चलते गार के कोने में पहुंची तो वहां एक बड़ा सा कमरा था। वो उस कमरे में दाखिल हो गई और जाते ही फैसल को जमीन पर पटक दिया। मुजम्मिल और उमर भी उस कमरे में दाखिल हो गए। कमरे का मंजर बहुत ही खौफनाक था। सामने ही एक बूढ़ा एक बड़े से पत्थर पर बैठा हुआ था। उसकी शक्ल बहुत ही खौफनाक थी। उसकी काली स्याह रंगत और झुर्रियों से भरा हुआ चेहरा बहुत ही खौफनाक था। उसके सर के बाल पांव तक पहुंच रहे थे। उसके हाथों और पांव के नाखून किसी तेज धार तलवार की तरह चमक रहे थे और वो अपनी आंखें बंद किए मुंह ही मुंह में कुछ पढ़ रहा था और बाकी पूरे कमरे में इंसानी हड्डियां और खोपड़ियां बिखरी हुई थीं। और उस कमरे में पहुंचते ही मुजम्मिल और उमर को होश आ गया और वो फटी फटी नजरों से कमरे को देखने लगे और वो हैरान हो रहे थे कि वो एकदम कैसे इस कमरे में पहुंच गए। वो उस बूढ़े और कमरे को देखकर डर की वजह से कांप रहे थे। अचानक ही उस बूढ़े ने अपनी आंखें खोली तो उमर और मुजम्मिल ने एक चीख मारी और एक दूसरे से लिपट गए। उसकी आंखें बहुत ही खौफनाक थीं। उसकी आंखों को देखकर ही उन दोनों की चीख निकली थी। उसकी आंखें जर्द थीं। उसकी आंखों में एक खौफजदा कर देने वाली चमक थी। उमर और मुजम्मिल एक दूसरे से लिपटे खौफजदा नजरों से उसकी ही तरफ देख रहे थे। देख दीपनाथ, मैं तेरे लिए क्या तोहफा लाई हूं। मैं अभी इस लड़के को ज़िबा करती हूँ और तुझे इसका दिल, गुर्दे और आंखें निकाल कर देती हूँ। तू खाएगा तो फिर तेरी शक्ति में इजाफा हो जाएगा। उस बूढ़ी ने फैसल की तरफ इशारा करते हुए कहा तो उमर और मुजम्मिल कांप कर रह गए। नहीं शांति, नहीं, इस लड़के को अभी ज़िबा ना करना। ये लड़का हमारे लिए बहुत खास है। तू ऐसा कर कि इन दोनों लड़कों में से किसी एक को ज़िबा कर दे। उस बूढ़े ने मुजम्मिल और उमर की तरफ देखते हुए कहा। दीपनाथ, इस लड़के में ऐसी कौन सी खास बात है? बूढ़ी ने फैसल की तरफ गहरी नजरों से देखते हुए कहा। इस लड़के की पैदाइश का दिन 15 दिसंबर है और हमने अपना चिल्ला भी 15 दिसंबर को शुरू करना होता है। इसको हम 15 दिसंबर को ही ज़िबा करेंगे तो हम दोबारा जवान हो जाएंगे। अच्छा, अब देर ना कर और उस लड़के को ज़िबा कर दे। बूढ़े ने मुजम्मिल की तरफ इशारा करते हुए कहा तो वो बूढ़ी मुजम्मिल की तरफ बढ़ी। इससे पहले कि वो मुजम्मिल तक पहुंचती, उमर मुजम्मिल के सामने खड़ा हो गया। मैं तुझे ऐसा नहीं करने दूंगा। उमर गुस्से से चीखा तो बूढ़ी को गुस्सा आ गया। मेरे ख्याल में पहले तुझे ज़िबा करना चाहिए। ये कहकर उसने उमर को बालों से पकड़ा और जमीन पर पटक दिया और फिर उसकी तरफ बढ़ी तो मुजम्मिल उसके सामने आ गया और चीखते हुए बोला, तू मेरे दोस्त को नहीं मार सकती। तू मुझे ऐसा करने से नहीं रोक सकता। वो बूढ़ी उसे कहर आलूद नजरों से देखते हुए बोली और मुजम्मिल पर एक फूंक मारी तो वो हवा में उड़ता हुआ दूर जा गिरा। मुजम्मिल की चीखें पूरे कमरे में गूंज उठी। उसके जिस्म पर काफी जख्म आए थे, लेकिन वो फिर भी हिम्मत करके उठा और उस बूढ़ी औरत तक पहुंचा। उस बूढ़े ने एक रस्सी मुजम्मिल की तरफ फेंक दी। उस रस्सी ने मुजम्मिल के हाथों और पांव को जकड़ लिया था और वो अपने आप को आजाद करने के लिए बहुत कोशिश कर रहा था, लेकिन रस्सी उसके हाथों और पांव में मजबूती से बांधी हुई थी। वो बूढ़ी औरत उमर की तरफ बढ़ी और झुककर उसको बालों से पकड़ना चाहा तो उमर ने एक लात उसके सर पर दे मारी, लेकिन वो खौफनाक बूढ़ी औरत अपनी जगह से टस से मस ना हुई। फिर उस बूढ़ी औरत ने उमर को बालों से पकड़ा और घसीटते हुए उस बूढ़े के पास ले गई। बूढ़े के हाथों में एक खंजर था। उस बूढ़ी ने उमर को उस बूढ़े के सामने लिटा दिया और उसे मजबूती से पकड़ लिया। छोड़ दो मेरे दोस्त को, मुजम्मिल ने रोते हुए कहा। उस बूढ़े ने उमर को गहरी नजरों से देखा। उमर चीख रहा था।
وہ اپنے آپ کو اس بوڑھی عورت کے ہاتھوں سے چھڑانے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن وہ اپنے آپ کو اس سے چھڑا نہیں پا رہا تھا۔ اس خوفناک بوڑھی کے ہاتھوں میں نوجوانوں سے بھی زیادہ طاقت تھی۔ وہ تھی تو بوڑھی، لیکن اپنے اندر پہاڑ جتنی طاقت رکھتی تھی۔ پھر اس بوڑھے نے عمر کی گردن پر زور سے خنجر مارا تو عمر کی چیخیں پورے کمرے میں گونج اٹھیں۔ وہ بوڑھی کے ہاتھوں میں تڑپ رہا تھا۔ پھر ایک دم ہی عمر کی چیخیں تھم گئیں اور وہاں گہری خاموشی چھا گئی۔ مزمل نیم بے ہوشی کے عالم میں یہ سب کچھ دیکھ رہا تھا۔ پھر وہ بوڑھا عمر پر جھکا اور اس کا خون پینے لگا۔ تھوڑی دیر بعد اس نے جب سر اٹھایا تو اس کے چہرے پر خون ہی خون لگا ہوا تھا۔ اس بوڑھے نے اپنی کالی زبان ہونٹوں پر ماری اور پراسرار انداز میں مسکرانا شروع کر دیا۔ اس بوڑھے کو مسکراتا ہوا دیکھ کر وہ بوڑھی بھی مسکرانے لگی۔ پھر وہ عمر پر جھک گئی اور اس کا خون پینا شروع کر دیا۔ تھوڑی دیر بعد جب بوڑھیا نے سر اٹھایا تو اس کا چہرہ بھی خون سے تر تھا اور اس کے چہرے پر ایک خوفناک مسکراہٹ پھیلی ہوئی تھی۔ اس بوڑھے نے ہاتھ میں پکڑا ہوا خنجر بوڑھیا کو دیا۔ بوڑھی نے خنجر پکڑا اور زور سے عمر کے سینے پر وار کرنے لگی، جس سے اس کا سینہ 2 حصوں میں بٹ گیا۔ پھر اس بڑھیا نے اس کا دل کھینچ کر باہر نکال دیا۔ اس نے وہ دل اپنے ہاتھ پر رکھا اور احترام سے بوڑھے کی طرف بڑھا دیا۔ دل کو دیکھ کر اس بوڑھے کی آنکھوں کی چمک مزید بڑھ گئی۔ اس نے جلدی سے دل لیا اور مزے مزے سے کھانے لگا، اور بوڑھی دوبارہ لاش کی طرف متوجہ ہوئی اور اس نے آنکھیں اور گردے بھی نکال کر اس بوڑھے کو دیے اور خود وہ عمر کا سر کھانے لگی۔ سر کھانے کے بعد وہ اٹھی اور باہر نکل گئی۔ جب وہ دوبارہ آئی تو اس کے ساتھ وہ تمام مخلوق تھی جو باہر کھڑی تھی۔ وہ آتے ہی عمر کی لاش پر ٹوٹ پڑی اور چند ہی منٹوں میں اس کی لاش کو ہڈیوں کا ڈھانچہ بنا دیا۔ مزمل سے یہ سب برداشت نہ ہو سکا اور وہ بے ہوش ہو گیا۔ جب اسے ہوش آیا تو اس کے ساتھ فیصل بھی رسیوں سے بندھا ہوا تھا۔ فیصل؟ مزمل نے کانپتی ہوئی آواز میں فیصل کو پکارا، لیکن فیصل گہری بے ہوشی میں تھا۔ مزمل نے دیکھا کہ وہ بلائیں کسی اور کو کھانے میں مصروف تھیں۔ تھوڑی دیر بعد وہ چڑیلیں اس لاش کو کھانے کے بعد باہر چلی گئیں۔ اب غار میں ہڈیوں اور کھوپڑیوں کے علاوہ کوئی بھی نہیں تھا، نہ ہی وہ بڑھیا اور نہ ہی وہ بوڑھا۔ غار میں مزمل حسرت بھری نظروں سے عمر کے ڈھانچے کو دیکھنے لگا۔ مزمل؟ فیصل کی آواز پر مزمل چونکا۔ فیصل تم ٹھیک ہو نا؟ مزمل وہ خوفناک بوڑھیا گاؤں کے ایک آدمی کو مار کر اس کا دل، گردے اور آنکھیں نکال کر کھانے لگی۔ میں یہ سب دیکھ نہ سکا اور بے ہوش ہو گیا، یہ کہہ کر فیصل رونے لگا۔ فیصل، ان ظالموں نے ہمارے دوست عمر کا بھی ایسا ہی حال کر دیا ہے، مزمل نے اسے بتایا۔ کیا کہہ رہے ہو تم ہوش میں تو ہو نا؟ فیصل نے مزمل کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ ہاں فیصل، میں سچ کہہ رہا ہوں، عمر ہمیں چھوڑ کر چلا گیا ہے۔ مزمل بھی رو دیا۔ نہیں یہ نہیں ہو سکتا، فیصل نے روتے ہوئے کہا۔ فیصل، خود کو سنبھالو، ہونی کو کون ٹال سکتا ہے؟ جو ہونا ہوتا ہے وہ ہو کر رہتا ہے۔ پلیز مزمل، مجھے یہاں سے لے چلو ورنہ میں مر جاؤں گا۔ فیصل، میں خود بھی بے بس ہوں، میں کچھ نہیں کر سکتا۔ نہیں مزمل، ہمیں ہمت نہیں ہارنی چاہیے۔ ہاں یار، تم ٹھیک کہتے ہو، لیکن وہ بوڑھی عورت اور بوڑھا بہت ہی طاقتور ہیں، ہم ان کے سامنے کچھ بھی نہیں ہیں، مزمل نے مایوسی سے کہا۔ لیکن وہ دونوں اس وقت کہاں ہیں؟ مجھے نہیں پتا، شاید باہر گئے ہیں۔ یار مجھے ان سے بہت خوف آتا ہے، ان کی شکلیں بہت ہی خوفناک ہیں، اور خاص کر اس بوڑھے کی آنکھیں تو بہت ہی خوفناک ہیں۔ میں اس کی طرف دیکھتا ہوں تو میرا جسم کانپ جاتا ہے۔ ہاں فیصل، وہ بہت ہی خوفناک ہیں، مجھے تو اس بوڑھی عورت سے بہت خوف آتا ہے۔ اس بوڑھی کے ہاتھوں میں بہت طاقت ہے اور وہ اپنے اندر بہت زیادہ شکتیاں رکھتی ہے۔ اس نے مجھ پر کچھ پڑھ کر پھونک ماری تو میں ہوا میں اڑتا ہوا دیوار کے ساتھ جا ٹکرایا اور پورا جسم زخموں سے بھر گیا، لیکن پھر بھی میں نے ہمت نہ ہاری۔ میں اٹھا، لیکن اتنی دیر میں اس بوڑھے نے مجھ پر رسی پھینک دی اور مجھے رسی میں جکڑ لیا۔
وہ آپس میں باتیں کر رہے تھے کہ غار میں بہت تیز سفید روشنی پھیل گئی۔ روشنی بہت زیادہ تیز تھی، اس لیے مزمل اور فیصل نے اپنی آنکھیں بند کر دیں۔ فیصل، مزمل، اپنی آنکھیں کھولو، ان کے کانوں میں ایک پراسرار آواز ٹکرائی۔ انہوں نے اپنی آنکھیں کھولیں تو وہ حیران رہ گئے۔ ان کے سامنے عمر سفید لباس میں کھڑا تھا۔ وہ حیرت کا مجسمہ بنے اس کی طرف دیکھ رہے تھے۔ عمر، تم زندہ ہو؟ مزمل تو کہہ رہا تھا کہ تم مر چکے ہو۔ ہاں، میں مر چکا ہوں، اور اب میری روح تمہارے سامنے کھڑی ہے۔ ان ظالموں نے مجھے بہت بھیانک موت مارا ہے۔ عمر کی روح نے فیصل کی بات کاٹ کر کہا، عمر، مجھے معاف کر دو، میں تمہیں نہیں بچا سکا۔ تم نے مجھے بچا کر اور اپنے آپ کو موت کے حوالے کر کے اپنی دوستی کا حق نبھا دیا ہے، لیکن میں تمہیں نہیں بچا سکا۔ نہیں مزمل، مجھے تم سے کوئی گلہ نہیں ہے۔ تم تو مجھے بچانے کے لیے بہت کوششیں کر رہے تھے، لیکن تم خود بے بس ہو چکے تھے۔ اس بوڑھے کی رسی نے تم کو جکڑ لیا تھا، اور مجھے فخر ہے کہ میں نے اپنے دوست کے لیے اپنی جان دے دی۔ عمر کی روح نے مزمل کو حوصلہ دیتے ہوئے کہا، میں نے تو سنا تھا کہ روح جسم سے نکلنے کے بعد آسمانوں میں چلی جاتی ہے، لیکن تمہاری روح تو زمین پر رہ گئی ہے۔ فیصل نے عمر کو دیکھتے ہوئے کہا، یہ بوڑھا جب بھی کسی کو ذبح کرتا ہے تو ایک منتر پڑھتا ہے، جس سے اس کی روح اس بوڑھے کے حصار میں قید ہو جاتی ہے، لیکن جب اس نے مجھے ذبح کیا تو اس نے وہ منتر نہیں پڑھا تھا، جس سے میری بے قرار روح یہاں ہی ہے، اس غار میں قید ہو کر رہ گئی ہے۔ میری روح اب اس بوڑھے کے حصار میں نہیں ہے۔ جو روحیں اس کے حصار میں قید ہو جاتی ہیں وہ اگلے دسمبر کو زندہ ہوتی ہیں، اور انہی کی طرح ہی خونی درندہ بن جاتی ہیں، اور یوں ان کی تعداد میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ جب دسمبر کا مہینہ ختم ہوتا ہے تو ان سب بھوتوں، چڑیلوں اور بوڑھے بوڑھی کے جسم سے گوشت گل سڑ کر اتر جاتا ہے، اور یہ سب ہڈیوں کا ڈھانچہ بن جاتے ہیں اور اسی غار میں قید ہو کر رہ جاتے ہیں۔ لیکن جب دسمبر آتا ہے تو پھر ان کے جسم گوشت سے خود ہی بھر جاتے ہیں، اور یہ دوبارہ زندہ ہو جاتے ہیں اور انسانوں کو اپنا شکار بنانے لگ جاتے ہیں، اور ان کو اپنے جیسا کر لیتے ہیں، جس سے ان کی تعداد میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ عمر کی روح نے انہیں دسمبر کا راز بتا دیا۔ یہ سب بتانے کے بعد عمر خاموش ہو گیا۔ تھوڑی دیر تک خاموشی چھائی رہی، پھر عمر کی روح نے خاموشی کو توڑا۔ میرے دوستوں، میری روح اس بوڑھے کی قید میں نہیں ہے، لیکن پھر بھی میری روح اگلے دسمبر کو ان کی طرح ہی خونی درندہ بن جائے گی۔ پھر میری روح بھی انسانوں کا خون کرے گی اور ان کا گوشت کھائے گی، لیکن میں یہ سب نہیں چاہتا۔ جب تک وہ بوڑھا اور بڑھیا مر نہیں جاتے تب تک میری روح اس غار سے باہر نہیں نکل سکتی۔ پلیز میرے دوستوں، مجھے اور اپنے آپ کو اس کی قید سے باہر نکالو اور ان دونوں کو مار دو۔ عمر کی روح نے انہیں تفصیل سے بتاتے ہوئے کہا، ہم انہیں کیسے مار سکتے ہیں؟ وہ دونوں تو بہت طاقتور ہیں۔ آج 15 دسمبر ہے اور وہ بوڑھا بوڑھی اس غار کے نیچے ایک تہہ خانے میں اپنا چلہ کر رہے ہیں۔ اگر ان کا چلہ مکمل ہو گیا تو وہ تم دونوں کو بھی ذبح کر دیں گے اور تمہارا خون پی جائیں گے، لیکن میں ایسا کبھی بھی نہیں چاہوں گا۔ عمر نے دونوں کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، میں سوچ رہا ہوں کہ انہوں نے ابھی تک مجھ پر اپنا وار کیوں نہیں کیا۔ مزمل نے عمر کی طرف گہری نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا، کل وہ تمہیں مارنے ہی والے تھے کہ انہیں اپنا نیا شکار مل گیا، جس کی وجہ سے انہوں نے تمہیں چھوڑ دیا۔ عمر، ہمیں ان کی کوئی ایسی کمزوری بتاؤ کہ ہم ان کا مقابلہ کر سکیں اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ان کا خاتمہ کر دیں۔ ان دونوں کو ختم کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے۔ اس وقت وہ چلہ کر رہے ہیں، اگر وہ چلہ چھوڑ کر حصار سے باہر آ جائیں تو انہیں ختم کیا جا سکتا ہے۔ ان کو خود بخود آگ لگ جائے گی۔ جلدی نیچے تہہ خانے میں جاؤ اور ان کو ختم کر دو۔ لیکن ہم تہہ خانے میں کیسے جائیں؟ ہم تو خود رسیوں سے بندھے ہوئے ہیں۔ میں ابھی تم کو رسیوں سے آزاد کر دیتا ہوں، بس تم ان پر حملہ کر دو۔ اتنا کہہ کر وہ ان کی رسیوں کو کھولنے لگا۔ اس کے ہاتھ سے رنگ برنگی شعاعیں نکلنے لگی تھیں،
जैसे ही वो रस्सियों से टकराएं तो रस्सियां टूटकर नीचे जमीन पर गिर गई और वो दोनों आजाद हो गए। उन्होंने एक नजर उमर की तरफ देखा और कहा, तहखाने का दरवाजा किस तरफ है? दाएं तरफ। दोनों भागते हुए दाएं तरफ जाने लगे। एक जगह उनको नीचे जाती हुई सीढ़ियां नजर आईं। अभी वो नीचे उतरने ही वाले थे कि उमर की रूह ने उन्हें रुकने को कहा तो वो एकदम रुक गए। उन्हें मारने के लिए तुम्हारे पास कोई हथियार नहीं है, तुम किस चीज से उन्हें मारोगे? उसकी बात सुनकर वो दोनों शर्मिंदा हो गए। यार तुम ही हमारी मदद करो और हमें हथियार दे दो। वो देखो, उस बूढ़े का खंजर पड़ा हुआ है जिससे उसने मुझे ज़िबा किया था, वो तुम उठा लो। उमर ने बूढ़े के खंजर की तरफ इशारा करते हुए कहा तो मुजम्मिल जल्दी से आगे बढ़ा और खंजर उठा लिया। अच्छा, अब तुम दोनों जल्दी से जाओ और उन्हें खत्म कर दो। मैं यहीं पर तुम्हारा इंतजार करता हूँ। अल्लाह ताला तुम दोनों को कामयाब करे। उमर की रूह ने कहा तो वो दोनों नीचे की तरफ भाग पड़े। तहखाना बहुत ही गहरा था। सीढ़ियां थीं कि खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही थी। 10 मिनट तक उतरने में लग गए और वो नीचे जा पहुंचे। तहखाने में बूढ़ा और बूढ़ी एक दूसरे के सामने बैठे हुए थे और मुंह ही मुंह में कुछ पढ़ रहे थे। जब उन्होंने मुजम्मिल और फैसल को अपनी तरफ आते हुए देखा तो उनके चेहरों पर खौफ छा गया। खौफ से वो दोनों कांप कर रह गए और उन दोनों को घूरने लगे। उनके देखने का अंदाज बहुत ही खौफनाक था। मुजम्मिल जल्दी करो, इनका चिल्ला मुकम्मल होने से पहले उनको मार डालो। उनके कानों में उमर की आवाज सुनाई दी। वो जल्दी से आगे बढ़ा और एक ही बार में उस बूढ़े की गर्दन तन से जुदा कर दी तो तहखाने में बूढ़े की खौफनाक और दिल को दहला देने वाली चीखें गूंजने लगी। उस बूढ़े के जिस्म को आग लग गई। मुजम्मिल जल्दी से बूढ़ी की तरफ बढ़ा। मुजम्मिल को अपनी तरफ आता हुआ देखकर वो बूढ़ी चीखी और उठ खड़ी हुई और हिसार से बाहर निकल आई। बाहर निकलते ही उसके जिस्म को आग लग गई और उसकी खौफनाक चीखें गूंजने लगी। पूरा तहखाना जोर जोर से हिलने लगा। फैसल ने ऊपर देखा तो तहखाने की छत जोर जोर से हिल रही थी और ऐसा लग रहा था कि जैसे जल्द ही ये छत नीचे आ गिरेगी। फैसल जल्दी से मुजम्मिल की तरफ बढ़ा और उसको पकड़कर सीढ़ियों की तरफ लपका। थोड़ी देर बाद वो तहखाने से बाहर निकल आए। जब वो गार में पहुंचे तो गार बहुत ही खौफनाक चीखों से गूंज रहा था और वहां पर जितनी भी हड्डियां और खोपड़ियां पड़ी हुई थी उनको आग लगी हुई थी। उमर की रूह एक तरफ बेचैन खड़ी उन दोनों का ही इंतजार कर रही थी। उन दोनों को बाहर आते देखकर उसके चेहरे पर मुस्कुराहट फैल गई और उसने कुछ पढ़कर सामने फूंक मारी तो वहां से बाहर निकलने का रास्ता बन गया। उमर की रूह ने उन्हें बाहर जाने को कहा तो वो भागते हुए गार से बाहर निकल गए तो उन्हें उस अजीब सी रोशनी में बहुत सी चुड़ैलें जलती हुई दिखाई दी। उनकी खौफनाक चीखें हर तरफ गूंज रही थीं। मुजम्मिल और फैसल काफी देर तक वहां खड़े रहे। अब उनकी चीखों में धीरे धीरे कमी आ रही थी और उनके जिस्म धुआं बनकर गायब हो रहे थे। थोड़ी देर बाद वहां से सब कुछ गायब हो गया। अब ना तो वहां पर वो खौफनाक चुड़ैलें थीं और ना ही उनकी खौफनाक चीखें वहां गूंज रही थीं। फैसल और मुजम्मिल एक दूसरे को देखकर मुस्कुराए और फिर पहाड़ पर चढ़ने लगे। जब वो पहाड़ पर चढ़ने के बाद दूसरी तरफ नीचे उतरने लगे तो उनको उमर की रूह वहां पहाड़ पर खड़ी दिखाई दी। मेरे दोस्तों, तुमने मुझे खूनी दरिंदा बनने से बचा लिया है। उस मखलूक को तुमने खत्म कर दिया है। अब ये मखलूक कभी भी यहाँ नहीं आएगी। तुम दोनों ने मुझे उस बूढ़े की कैद से आज़ाद कर दिया है। अब मेरी रूह को सुकून मिल गया है। तुम दोनों ने मुझे बचाकर दोस्ती का हक अदा कर दिया है। अल्लाह ताला हर किसी को तुम जैसा दोस्त अता फरमाए। अच्छा दोस्तों, मैं चलता हूँ। उमर की रूह ने मुस्कुराते हुए कहा। प्लीज उमर, हमें छोड़कर मत जाओ। मुजम्मिल और फैसल ने रोते हुए कहा। नहीं, अब मैं तुम्हारे साथ नहीं जा सकता। मैं जा रहा हूँ। दूसरी दुनिया मेरा इंतजार कर रही है। अल्लाह ताला तुम दोनों को हमेशा खुश रखे। ये कहकर उमर की रूह ऊपर आसमानों की तरफ बढ़ने लगी।
اور اوپر بہت دور جا کر کہیں غائب ہو گئی۔ مزمل اور فیصل کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے۔ وہ اپنے دوست کے بچھڑ جانے سے بہت افسردہ تھے اور غمزدہ تھے۔ نہ ہاتھ تھام سکے، نہ پکڑ سکے دامن، بہت ہی قریب سے اٹھ کر بچھڑ گیا کوئی۔ فیصل نے آسمان کی طرف دیکھتے ہوئے یہ شعر پڑھا اور مزمل فیصل کی طرف پڑھا اور اسے گلے لگا لیا۔ دونوں ایک دوسرے کے گلے لگ کر خوب روئے۔ صبح کی ہلکی ہلکی روشنی ہر طرف پھیل رہی تھی۔ دور سے انہیں گاؤں کی مسجد سے فجر کی اذان کی آواز سنائی دی تو وہ مسجد کی طرف چل دیے۔ نماز پڑھنے کے بعد وہ گاؤں آئے تو سارے گاؤں والے خوف زدہ تھے۔ ان کے چہروں پر خوف چھایا ہوا تھا۔ گاؤں کے لوگ آپس میں باتیں کر رہے تھے کہ رات کو بہت ہی خوفناک چیخیں سنائی دی تھیں۔ اب لگتا ہے وہ مخلوق ہمارے درمیان بھی آ جائے گی اور لوگوں کا خون کرے گی۔ مزمل اور فیصل گاؤں والوں کی یہ حقیقت سن کر ان کے پاس گئے اور ان کو ساری حقیقت بتا دی تو وہ بہت خوش ہوئے، لیکن عمر کی موت نے ان کو رلا دیا۔ اس دن کے بعد اب کبھی بھی کسی کو وہ مخلوق پھر دکھائی نہیں دی۔ مزمل اور فیصل کی شادی ہو گئی اور اب وہ اپنے اپنے گھروں میں بہت خوش ہیں، لیکن وہ اپنے دوست عمر کو آج تک نہیں بھول پائے۔ وہ دسمبر کا راز تو جان گئے تھے، لیکن اپنے ایک دوست کو کھو کر، اور وہ آج بھی اپنے دوست کی یاد دل میں لیے ہوئے ہیں۔